لبیک یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ، بہت خوبصورت انداز میں مقصود کونین میں حاضری لگوا رہے تھے محمد حمزہ قاسمی صاحب، میری دعا اللہ پاک ان کی آواز میں سوز و گداز میں مزید برکت عطا فرمائے۔ سامعین محترم، شاعر کا خوب لکھتا ہے کہ وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے، بلند آواز سے کہہ دے سبحان اللہ۔ وہ دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے، ارے خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے۔ سبحان اللہ، دیکھنے والوں سے جدا دیکھ رہا ہے، ارے خالق تو محمد کی ادا دیکھ رہا ہے، اور سرکار کی نظریں ہیں گناہگار پہ ناصر، سرکار کی نظریں ہیں گناہگار پہ ناصر، سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے، سرکار کے چہرے کو خدا دیکھ رہا ہے۔ اور میں ان محبتوں میں نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں محمد علی رضا صاحب کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ہمارے قلوب اعضاء کو منعقد فرمائیں۔ نعرہ تکبیر۔